نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن لكم كيد فكيدون قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا ملعونة وما فيها ملعونة إلا ذكر الله وتعلم ومتعلم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مجھ کو بدلے گا کیا ہے زمانہ مجھ کو بدلے گا کیا ہے زمانہ ہم زمانہ بدلتے رہیں گے بخشش ہوگی غلامی نبی کا منافق کا کیا حال ہوگا دیکھ لینا کلمہ نبی کا دیکھ لینا کلمہ نبی کا سولی پر بھی ہم پڑھتے رہیں گے ہم نہ چھوڑیں گے دامن نبی کا ہم شریعت پہ چلتے رہیں گے تمام تعریفیں تمام خوبیاں تمام بھلائیاں اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے لیے ہے جس اللہ نے ہمیں اور آپ کو بڑی محبت کے ساتھ میں آج ایک تاریخ اجلاس میں جمع فرمایا ہے ہم سبھی مل کر اللہ کے تعریف میں اپنے دونوں ہونٹ کو ہلا کر ایک مرتبہ پڑھ لیں الحمدللہ اللہ کی تعریف کے بعد اگر اس کائنات کے اندر تعریف اور حمد و ثنا کے لائق ہیں
تو حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے ہر انسانوں کے اندر وہ ہیں، ہمارے اور آپ کے پیارے محبوب آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ہمارے حقوق کے اعتبار سے ہم اس پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم صدر جلسہ، اسٹیج پہ تشریف فرمانے والے معززین، علماء کرام اور ہمارے آج کے اس تاریخی اجلاس میں کھڑے کے سرزمین میں مختلف اطراف سے، گاؤں سے آنے والے مرد مومنین اور نیک صالحات ماں اور بہنیں، تمام کا میں شکر گزار ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو ایک ایسے مجمع میں جمع فرمایا ہے کہ ہماری اس مجمع سے زندگی اگر ہم اور آپ سدھارنے کے لیے چاہیں تو اللہ تبارک و تعالی چاہے تو ہم اور آپ اس مجمع سے ہم اپنے زندگی کو سدھار سکتے ہیں۔ بہت بہت مبارکباد ان تمام نوجوان کو، ان تمام بزرگان دین کو، ان تمام ماں اور بہنیں کو جنہوں نے آج کھڑے کے سرزمین میں کئی سالوں سے انتظار، محنت، تدبر کرتے ہوئے ہمارے ایک ایسے شخصیت کو دعوت سے بلائے ہیں جن کی تعریف کے ہم اور آپ ضرورت نہیں سمجھتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے شخصیت کو تعریف لوگوں کی زبان سے خود بخود کروا دیتا ہے۔ وہ ہمارے اور آپ کے جانے پہچانے ہندوستان کے ماہر مقرر جناب حضرت قاری احمد علی صاحب کھڑے کے سرزمین میں پہنچ چکے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں میرے عزیزو، بنگلہ دیش جو ہمارے انڈیا کے، یعنی انڈیا کے باہری ملک کہا جاتا ہے، وہاں سے ایک ایسے معصوم، ایسے ہمارے مومنین بچوں میں سے ایک ایسا بچہ، ایسا ایک ماں کے پیٹ سے جنم لینے والا ایک ایسا معصوم بچہ کو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے مجمع میں پہنچایا ہے جو کہ وہ بھی پہنچے ہوئے ہیں آپ حضرات کے سامنے۔ ایک معصوم بچہ قرآن و حدیث کیسے سمجھا ہے، اسلام کی حقیقت اس کے دل کے اندر کتنے اترے ہیں، قرآن کی عظمت کو دل کے اور سینے کے اندر کیسے لیا ہے، وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے۔ بہرکہ شام سے لے کر ابھی تک نعتیہ کلام سے ہو، مقررین حضرات کے قرآن و حدیث کی بیانات سے ہو، اسلام کی عظمت کے خاطر نعتیہ کلام کے ساتھ میں یا مقررین کی زبان سے آپ حضرات ابھی تک جتنے جو کچھ بھی سنے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے عزیز و دوستو، آج کے یہ تاریخی اجلاس ہمیں ایک ایسے پیغام کی طرف لے جانے چاہتی ہے۔ آج کا یہ مجلس ہمارے دل کے اندر ایک ایسے اسلام کی خوبی دینے چاہتی ہے، قرآن کی آج عظمت ہمارے دل کے اندر آج کی یہ تاریخی مجلس ایسے پہنچانے چاہتی ہے۔ ہم اور آپ اپنے گریبان میں ہاتھ لگا کر تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیں، 24 گھنٹہ زندگی ہم گزار دیتے ہیں، لیکن ایسا ہی سالوں سال میں کبھی کبھی ایسا موقع ملتا ہے، اللہ تبارک و تعالی انتظار ہم سے اور آپ سے ہوتا ہے۔ اے دنیا کے رہنے والوں، انسانوں، آج میں تمہارا انتظار میں ہوں، کبھی کبھی ایسے مجلس پایا کرو، ایسے مجلس میں پہنچ کر میری حقانیت، میری ربوبیت اور میرے جلیل و قدر، یعنی میری طاقت اور میری عظمت والی کتاب کی حقیقت، میرے پیارے محبوب تمام نبیوں کے سردار کی محبت، ایسے مجلسوں میں جا کر اپنے دل میں اتار کر اپنے زندگی کو تھوڑی دیر کے لیے یعنی سدھار لیا کرو۔ کیوں؟ یہ دنیا جو ہے
ہے چند دن کی ہے وہ غلط فہمی کے اندر، چاہے وہ دیکھنے میں کتنا خوبصورت ہو، چاہے وہ کتنے بڑے زمیندار ہو، چاہے وہ کتنا امیر ہو، چاہے وہ کتنا سرمایہ ہو، چاہے اس کی عزت کہاں کہاں سے آتی ہو، لیکن رب کے سامنے میرے عزیز دوستو ایسے انسان کی کوئی خوبی نہیں ہے۔ میرے پیارے آقا نے جھونپڑی میں رہ کر مدینہ اور مکہ میں سیر کرتے ہوئے قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ پیغام دے کر گئے ہیں، اے دنیا کے کالے گورے، اے دنیا کے امیر و غریب، اے دنیا کے فقیر و درویش، اے دنیا کے مسکینوں، آج میں دنیا کی بیواؤں، اے دنیا کے یتیموں، آج تم کو میں پیغام دینے چاہتا ہوں، میں اور آپ جس اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، جس زمین کے اندر رب نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے، وہ رب ہر ہمیشہ ہمارا اور آپ کا انتظار میں ہے۔ میرے بندے دنیا میں غفلت میں نہ رہنا، ایسے نیک مجلسوں علماء کے خدمت میں پہنچ جانا اور اپنے زندگی کو ٹٹول کر دیکھ لینا، 24 گھنٹہ کیا کھاتے ہیں، 24 گھنٹہ کیا پہنتے ہیں، 24 گھنٹہ قدم کہاں اٹھاتے ہیں، 24 گھنٹہ یہ ہاتھ کیا کام کر رہا ہے، 24 گھنٹہ یہ زبان سے کیا باتیں نکال رہے ہیں، 24 گھنٹے یہ آنکھیں سے کیا دیکھ رہے ہیں، 24 گھنٹہ اس دماغ سے کیا سوچ رہے ہیں۔ ایسے ایسے مجلسوں میں جا کر تم اپنے زندگی کو ٹٹول کر دیکھ لینا، اپنے 24 گھنٹے کی تاریخ کو تم بدل لینا۔ خدا وحدہ لا شریک کا قسم کھا کر کہتا ہے تمہارے لیے میں جنت کا اعلی مقام تیار کر کے رکھا ہوں۔ میرے بھائیوں میرے دوستو، آج مجھ جیسے ناچیز آپ لوگوں کے سامنے بیٹھ کر آج یہ زبان سے جو نکال رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بغیر رضامندی سے آپ بھی نہیں پہنچ سکتے اور ہم بھی یہاں تک پہنچ نہیں سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بغیر حکم سے وہ کون و مکان کے مالک ہے، وہ کون و فیکون کا مالک ہے، وہ آواز دیتا ہے فوراً وہ کام ہو جاتا ہے۔ آسمان کو اسی وقت تو حکم کرے گا، اے آسمان آج تو چاندنی لے کر گھوم رہے ہیں پھر رہے ہیں، ابھی اسی وقت میں تجھے برسانا ہے، فوراً بادل تیار ہوں گے اور اسی وقت برسنا چالو ہوگا۔ وہ اللہ ایسے طاقتور ہے، قل هو الله احد، اللہ الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اپنے پیارے محبوب تمام نبیوں کے سردار کی زبان سے کہلوا رہا ہے، جو معزز کتاب کے اندر ہم اور آپ پڑھتے رہتے ہیں، قل هو الله احد۔ اے میرے محمد، اے میرے نبیوں کے سردار، جس کے صدقے سے پورے جہاں کو میں نے سجایا ہو، قیامت تک آنے والے ہر کالے گورے امیر غریب کو آواز دے کر آؤ، قل هو الله احد، وہ ایسا ایک مالک ہے جس کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے، وہ اللہ الصمد، وہ اللہ تبارک و تعالی بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو کسی نے نہیں جنا اور وہ کسی کو جنا نہیں، یعنی اس کا کوئی اولاد نہیں اور وہ کسی کا باپ نہیں ہے، ولم یکن لہ کفوا احد۔ میرے عزیز و دوستو، اللہ ایک ایسا ذات ہے، اللہ ایک ایسا پاک قادر مطلق ہے، وہ ہر ہمیشہ آواز دیتا ہے، اے دنیا والو، اے اندھیرے میں رہنے والو، آج اجالا تلاش کر لو، کیوں؟ تمہارے لیے میں اجالا کا کام کروا دیا ہوں، 1,24,000 نبیوں کو میں آدم سے لے کر محمد تک بھیج کر میں تمہیں تصدیق کروا دیا ہوں، میں تمہیں اس ہر ایک آواز پر میں تم کو آواز دیا ہوں۔ میرے بندے غفلت میں نہ رہنا، تمہارے ماں باپ نے 1 رات کی اندھیری میں اپنے ہم بسترے کی اور تمہارے ماں باپ کے یعنی اس ہم بستر کی وجہ سے ماں کے رحم کے اندر میں نے ایک ناپاک قطرہ کو ڈالا، 10 مہینہ مکمل نہ ہوتے ہوتے تمہارا انسانی وجود لے کر میں دنیا کے اندر بھیجا ہوں۔ اندھیرا میں نہ رہنا، اجالا تلاش کر لینا، گمراہی میں نہ رہنا، ہدایت کی طرف آگے بڑھ جانا، دنیا والوں کے لالچی پر اپنے زندگی کو تباہ مت کر دینا، کیوں؟ تمہارا آئندہ زندگی جو ہے وہ آخرت والی زندگی ہے، اس زندگی میں تم خدا کے سامنے کھڑے ہونا تمہارے لیے ضروری ہے۔ کیا ہو گیا بھیا؟ خیر میرے عزیزو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر وقت صدا دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہر وقت انتظار میں ہے۔ میرے بندہ اور میری بندی، تم کو میں بڑی محبت سے بنایا ہوں، ایک وقت ایسے آئیں گے دنیا تمہیں چھوڑنا ہے۔ میرے عزیزو دوستو، اس سے پہلے ہم اپنے زندگی کو سوار لیں، وہ زندگی کیسے سنوارنا ہے؟ اللہ ہم کو اور آپ
کو صرف خالی نہیں چھوڑا, بڑی محبت سے چھوڑا ہے. پیارے آقا کی فرمان ہے, اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں, ایک ماں اپنے بچے کو جنم دینے کے بعد سے اس کے جوانی تک, بلکہ اس کے جوانی نہیں اس بچے کے قبر میں پہنچنے تک, چاہے وہ بیٹا ہو چاہے وہ بیٹی ہو, وہ ماں بڑی محبت کے ساتھ دل میں لگا لیتی ہے. رات کے تاریکی میں سبھی سو جاتے ہیں, لیکن ماں وہ کیا کرتی ہے, تھوڑا سا چراغ جلا کر بیٹھی رہتی ہے. وہی جوان بیٹا جب باہر سے کہیں رات کے تاریکی میں جب اپنے گھر میں آ کر واپس آتا ہے, دیکھتا ہے گھر والے سبھی سو گئے, لیکن ماں میری جنم دینے والی جو ماں ہے وہ چراغ جلا کر لے کر بیٹھی ہے. وہی جوان پوچھتا ہے, امی تو بھی تو سو جا سکتی, جبکہ سبھی سو گئے تھے تم بھی سو جا سکتی. لیکن وہ پیار بھری ممتا کے ساتھ میں وہ بیٹا کو آواز دیتی ہے, بیٹا دیکھ تیری محبت جو ہے میری سینہ کو چیر دیتی ہے. آج تیری محبت کے خاطر میں رات کے تاریکی میں میں چراغ جلا کر لے کر بیٹھی ہوں اور میں انتظار میں ہوں. اے میرے واللہ, آج میرا وہ لگتے جگر جان کا ٹکڑا آج میرے گھر سے وہ باہر ہے. اے اللہ, جب تک وہ واپس نہیں آئے گا وہ ماں پیار سے نہیں سوتی. میرے عزیز دوستو, آج وہی والد محترم جو اپنے زندگی کو بالکل کھپا کر ہماری اور آپ کی زندگی کو یعنی تیار کر کے چھوڑ کر گئے ہوئے ہیں, اس ماں باپ کے احسان پر ہم کبھی بھی دگا نہ دیں, اس ماں باپ کے قربانی پر ہم اس قربانی کو نہ بھول جائیں. اپنے زندگی کو زندگی سمجھ کر نیک طریقے سے اتارنے کی کوشش کریں. میرے عزیز دوستو, یہ چند دن کی زندگی, اس آنکھ سے ہم اور آپ سوال کر سکتے ہیں, اے آنکھ دنیا میں آنے سے آنے کے بعد سے لے کر آج تک نہ جانے کتنے بھائی بہنوں کو, نہ جانے کتنے رشتہ داروں کو, نہ جانے کتنے دوستوں کو قبر میں لے کر سلا کر آئے. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, ہم یہ کہہ کر مٹی ڈال کر اس کو دو گز اندھیرا کوٹھی میں چھوڑ کر آ جاتے ہیں. میرے دوستو, کبھی اپنے گریبان میں ہاتھ لگا کر کبھی اپنے اس دماغ سے سوچے ہیں کہ ہم اس پیار کو, ہم اس جان کے ٹکڑے کو ہمارے جوان بھائی کو, ہمارے والد محترم کو, ہمارے امی کو, ہماری بہن کو آج ہم یہ اندھیرا گھر میں چھوڑ کر جا رہے ہیں, نہ جانے اس اندھیرا گھر میں ہمیں بھی آنے پڑے گا. میرے عزیز دوستو, ایک وقت ایسے آئیں گے کہ ہم کو چلے جانا ہے. ہماری امی چلی گئی, ہمارے والد چلے گئے, ہمارے دوست چلے گئے, ہماری بیوی چلی گئی, ہمارے بچے چلے گئے, ہمارے سوسائٹی چلے گئے, آدم سے لے کر محمد تک تمام نبی چلے گئے, تمام صدیقین چلے گئے, تمام شہدا چلے گئے, تمام صالحین چلے گئے, تمام مجاہدین چلے گئے, تمام غازی چلے گئے, تمام کالے گورے چلے گئے, تمام امیر غریب چلے گئے, تمام فقیر فقرا چلے گئے, تمام مسکین چلے گئے. میرے دوستو, ہم اور آپ کس کھیت کے مولی ہیں, ہم کو بھی خدا کے سامنے پہنچنا ہے. وہ اللہ ایک ایسا قادر مطلق ہے, وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے, وہ ہر چیز پر طاقت رکھتا ہے. جیسے کہ میں بتا رہا تھا, ابھی وہ کہے گا آسمان برسانا چالو کرے گے, ابھی وہ زمین کو کہے گا اے زمین تو زلزلہ کے ساتھ میں تو تھرتی جا, یہ زمین تھرتی جائے گی. ہم اور آپ چاہے اپنے محبت سے ہو, اپنے کمائی سے ہو, چاہے اپنے دولت کے خاطر ہو, چاہے کتنے بڑے بڑے انجینئر کو لے کر ہم اپنے مکان تیار کیے ہیں, خدا نہ خواستہ میرے عزیز دوستو وہ انجینئر ہم سے اور آپ سے کہہ کے جاتا ہے, گھبرانے کا کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ آپ کا ایسا میٹریل سے گھر بنایا ہوا ہے, یہ کبھی بھی دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکے گی. آج امریکہ جیسے طاقتور ملک وہ اپنے غرور میں تھا کہ ایسے وائٹ ہاؤس جس کو کوئی توڑ نہیں سکتا. میرے عزیز دوستو, اللہ تبارک و تعالی ایک ایک تنکا سے کام لے لیتا ہے, اسی کے حکم پر دنیا کے سارے نظام ہے, اسی کے حکم پر میرے عزیز دوستو یہ دنیا میں ہم اور آپ روزی پا رہے ہیں, اسی کے حکم سے ہمارا چلنا پھرنا ہوتا ہے. آج کسی نے دیگا سے سوچا کہ ہم جائیں کھڑائی میں جلسہ سننے کے لیے, اللہ کی حکم نہ ہوتی میرے عزیز دوستو یہاں پر وہ قدم اٹھا نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالی اگر چاہتے تو راستے کے درمیان میں اس کو رکھ لیا کرتے. دن تمام مقرر کو دعوت دی گئی ہے, وہ اگر اپنے طاقت کے بل میں اتنا وہ کہہ دے کہ ہم گجرات سے نکل کر, یا ہم لکھنؤ سے نکل کر, یا ہم بنگلہ دیش سے نکل کر, ہم اپنے طاقت کے مطابق وہاں تک پہنچیں گے. خدا میرے اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے. اللہ آواز دے رہا ہے, بندہ غرور پر مت رہنا, بندی تکبر میں نہ رہنا, تمہارا یہ خیال جو ہے یہ غلط, تمہارا یہ خیال یہ غلط ہے. کیوں؟ طاقت میں نے دی ہوں,
ताकत میں نے دیا ہوں اور تمہارا عزت میں نے دیا ہوں تمہارا خوبصورتی میں نے دیا ہوں تمہیں ماں باپ میں نے دیا ہوں اور تم نکل جاتے ہو صبح سویرے بی بی کو کہہ کر کہ آج میں کام کے لیے جا رہا ہوں جوان نکل گئے ہیں طاقت ساتھ میں ہے گاڑی ساتھ میں ہے ٹیلی فون ساتھ میں ہے مالک سے بات ہو گئی سب کچھ ہو گیا کام میں جا رہا ہوں گھر میں کوئی دانا نہیں بچے بل بلا رہے ہیں کھانے کا کچھ خوراک نہیں ہے لیکن ہمارا سوچ ہے کہ ہم کمانے کے لیے جا رہے ہیں میرے عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں اے میرے بندے تم غرور پر ہو تم اپنے طاقت کے بل پر چل رہے ہو لیکن میرے طاقت پر تم بھروسہ کر لو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ آواز دینے کے ساتھ ساتھ میں وہ بندہ جب کہ نیک نیت کر لیتا ہے اے میرے مالک میں گھر سے نکل رہا ہوں ہمارا کوئی طاقت نہیں ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ اے اللہ تیرے نام کے ساتھ میں میں تیرے ذات پر بھروسہ رکھتا ہوں اے اللہ تو ہی میرا طاقتور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پورے دن بھر میں تمام مصیبتوں سے تمام آفت سے اس کو بچا لیتا ہے لیکن جب ہماری اور آپ کی نیت ہماری اور آپ کی تکبر ہماری اور آپ کی غرور اگر گھمنڈ پہ آ جائے ہم اپنے طاقت کے بل میں میرے عزیز دوستو دوڑ نہیں سکیں گے آج ہم پچھلے تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبیوں کے دور میں بھی ایسے ظالم ایسے یعنی مکار اور ایسے دابیر گزرے ہیں کہ نبیوں کے ساتھ میں بھی غلط فہمی کے ساتھ نبیوں کے ساتھ میں بھی تکبر کیا نبیوں کے ساتھ میں بھی دھوکہ دیا نبیوں کے ساتھ میں بھی یعنی بے عزتی کے ساتھ میں اپنے زندگی کو پیش کیا میرے عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ ان جیسے کو نہیں چھوڑے ان کے سامنے تو بہت معلوم تھا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو نہیں چھوڑا آج اس مجلس میں میں پیغام دینے چاہتا ہوں میرے دوستو ہماری کوئی طاقت نہیں ہے کہ ہماری زبان سے جو باتیں نکلے آپ کے دل تک میری طاقت کے اعتبار سے میں پہنچا نہیں سکتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو میرے بات کے ذریعے سے آپ کی زندگی کو سدھار کرے یا آپ کی محبت کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری زندگی کو سدھار کر دے آج دنیا کے کونے کونے میں ایسے مجلس قائم کی جاتی ہے تاکہ آج دنیا کے مرد مومن اور مومنہ عورتیں تاکہ بد خیال کے ساتھ میں اپنے زندگی کو نہ گزارے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب جس شریعت کو ہمارے سامنے لے کر آئے تھے جس اسلام کے بانی کو ہمارے سامنے لے کر آئے تھے اس اسلام کے طریقے کو ہم اپنے زندگی میں اتار کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کل قیامت کے میدان میں رسوا ہونے سے ہم اور آپ بچ جائیں انشاءاللہ عمل کریں گے انشاءاللہ عمل کریں گے میرے عزیز و دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مرد مومین کو دیکھتا ہے کہ میرا بندہ کیا وعدہ کر رہا ہے میرا بندہ اپنے زبان سے کیا آواز نکال رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بھری مجمع میں اپنے معصوم فرشتوں کو یہاں پر نازل فرماتا ہے میرے فرشتے جاؤ جاؤ ارے جس آدم کو میں جس وقت میں بنا رہا تھا اور تم کو میں پیار سے بلایا تھا فرشتے میرے سامنے پہنچو میں نے اس آدم کے پتلے کو تیار کیا اور اس میں روح بخشا میں اس کو جان دیا اب یہ بات کہنے والا ہو گیا اب یہ تمام علموں سے میں اس کو فائز کر دیا اب میں تم کو پوچھتا ہوں اے میرے فرشتے جس آدم کو بنایا ہوں اس آدم کے بارے میں آپ کا کیا مشورہ ہے آپ کا کیا رائے ہے میرے عزیز دوستو وہی نوری مخلوق فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے تھے اے میرے مالک کائنات آج دنیا کے اندر بہت سارے آپ کے بنائے ہوئے نور سے فرشتے ہیں جو آپ کے ہر وقت حمد و ثنا میں قائم ہیں آپ کے حکم کی بجا کے لیے کوئی آسمان کے ذمہ داری میں ہے کوئی پانی کے ذمہ داری میں ہے کوئی روزی پہنچانے کی ذمہ داری میں ہے کوئی عذاب مسلط کرنے کی ذمہ داری میں ہے کوئی نبیوں کے سامنے صحیفے اور بڑے بڑے کتاب آسمان سے لے جانے کے لیے تیار ہے آپ کے نبیوں کے سامنے ہم تمام پہنچتے ہیں تو پھر انسان بنانے کی کیا ضرورت تھی میرے عزیز دوستو یہ تمام باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب کہ فرشتوں کے ذریعے سے ہو رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے تھے انا اللہ میں تو تمام چیزوں سے تمام علموں سے زیادہ جاننے والا ہوں اے فرشتے میں جو جانتا ہوں تمہیں معلوم نہیں ہے میں آدم کو بنا رہا ہوں فرشتے نے یوں بتائے تھے اے اللہ یہ تو دنیا کے اندر جائے گا یہ خون ریزی کرے گا دوسرے کو قتل کرے گا دوسرے کے مال کو چھین جھپٹ کر اپنے یعنی مال میں بڑھانے کی کوشش کرے گا اے اللہ ایسے مخلوق کو نہ بنائیں اللہ تبارک و تعالی میرے عزیز دوستو ان فرشتوں سے کہے تھے اے میرے فرشتے میں جو جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو آج خدا کی قسم میرے عزیز دوستو ایسے مجلس میں یہ تمام مرد مومن اور پردے نشین ماں اور بہنیں جبکہ اللہ کی تعریف کے لیے الحمدللہ زبان سے کہتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش کانپ جاتا ہے
اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب ہونے کے باوجود پوچھتے ہیں اے میرے عرش آج تو کیوں کانپ رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کو عرش آواز لگاتا ہے، اے میرے مالک ایسے ایک مجلس قائم ہوئی دنیا کے اندر، اے اللہ وہاں پر آپ کے کچھ بندہ بندی نے بیٹھ کر آپ کی تعریف ادا کر رہے ہیں، حالانکہ وہ لوگ گناہگار ہیں، ابھی تک ان کی بخشش نہیں ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی فرشتے کو گواہ رکھتے ہوئے کہتے ہیں اے میرے فرشتے تم گواہ رہو، ایسے مجمع میں جتنے سارے کالے گورے امیر غریب ماں بہن جتنے بیٹھے ہوئے ہیں تمام کے پچھلے گناہوں کا میں مغفرت کے اعلان کرتا ہوں۔ میرے عزیز و دوستو، میرے بھائیو، میرے قدردانوں، آج ہمیں اور آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم کیسے سدھاریں؟ پیارے حبیب کی محبت ہمارے سامنے ہونی چاہیے، پیارے حبیب کی کردار ہمارے زندگی میں ہونی چاہیے، پیارے حبیب کی فرمان ہمارے بچوں کے اندر ہونا چاہیے، پیارے نبی کے فرمان ہماری عورتوں کے اندر ہونی چاہیے، پیارے نبی کے فرمان ہمارا سماج میں ہونا چاہیے، پیارے نبی کے پورے کردار اخلاق ہمارے تجارت میں ہونی چاہیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے طریقہ ہمارے زندگی کے اندر ہونی چاہیے، پھر ہم اور آپ کامیاب ہیں، ورنہ رسوائی کے علاوہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، افسوس صدا افسوس اس بات پر، بلکہ ہم کو خالی کوئی نہیں چھوڑا۔ اللہ آسمانی کتاب دیا، اللہ نبیوں کو بھیجا، اللہ علماء کو بھیجا، اللہ شہداء کو بھیجا، اللہ غوث کتب کو بھیجا، اللہ کتنے بڑے بڑے اولیاء کرام کو بھیجا، اللہ تبارک و تعالی اپنے ایسے اجنبی، ایسا کوئی عجیب سا اپنے معجزات، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے کرشمہ نازل فرمایا۔ میرے عزیز دوستو، حیران پریشان ہو گئے آج بنگال کے جوانوں، آج عمر درازو، اس دن پہلے ہم اور آپ کو نظر میں کیا رہا تھا؟ رات کی تاریکی میں آواز لگی ٹیلی فون کے ذریعے سے، تمام جوان موبائل پہ پریشان ہیں، واٹس ایپ پہ میسج ہی میسج، فیس بک پہ میسج ہی میسج، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کرشمہ، ہم اور آپ دیکھتے رہ گئے، تاکتے رہ گئے، درخت کے پتے پہ اللہ، درخت کے پتے پہ اللہ، درخت کے پتے پہ اللہ، مچھلی کے یعنی پیٹ پہ اللہ، پہاڑ کے اس چٹانوں کے بیچ میں اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قدرت کو ظاہر کرنے چاہتا ہے، میں وہ اللہ ہوں، پورے دنیا کا نظام کو میں ہی اپنے طاقت سے بنایا ہوں، دنیا میں کھونے والوں، دنیا بھی زندگی کو اپنے مقصد نہ بنا لے، بلکہ آئندہ زندگی تمہارے لیے کوئی آ رہا ہے۔ آواز خاموشی کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ میرے عزیزوں، یہ مجمع ایک ایسے مجمع ہے جس مجمع میں تمام اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پہنچنے والی ہے۔ فرشتے آپ کے کردار کو دیکھ رہے ہیں، فرشتے نوری مخلوق جو ہمارے آنکھوں کے یعنی نورانیت سے غائب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو دیکھنے کی طاقت دی ہے، فرشتے ہمیں اور آپ کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم فرشتے کو نہیں دیکھ پاتے ہیں، فرشتے ہمارے بد کردار ایسے مجمع میں جیسے نہ دیکھے۔ میرے عزیز دوستو، اپنے سکونیت کے ساتھ میں اپنے جسم کو بغیر ہیلے ٹولے کے اپنے سکونیت کے ساتھ بیٹھے رہیں۔ مقررین جو تمام باتیں آپ کو سنانے چاہتے ہیں، دل کے گہرائی سے چاہتے ہیں کہ آپ کے دل میں تھوڑی دیر کے لیے اتر جائے اور اپنے زندگی کو کامیاب، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد مل جائے۔ میرے عزیز دوستو، اسی بات پر میں آنے چاہ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قدرت کے ذریعے سے آج اس دنیا کو تیار کیا، اس دنیا کے سارے نظام کو بنایا، پھر ہمیں اور آپ کو اس میں بسایا، پھر ہمارے لیے ایک چند منٹ کے یعنی چند وقت کا، چند مہینے کا، چند سال کا، چند زمانے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا حیات کو مقرر کر دیا، کوئی دعویٰ کے ساتھ یہ کہہ نہیں سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے، یہ دنیا ایک ایسی جگہ ہے، ایک دنیا ایک ایسے آپ کے لیے مکڑی کے جالا کی طرح ہے، اس کو اپنے زندگی کا مقصد نہ سمجھ لینا، کیوں یہ دنیا بھی زندگی تمہیں چھوڑنا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آج ایسے مجمع میں ہم اور آپ کچھ لے کر جائیں، اپنے زندگی کے اندر اتارنے کی کوشش کریں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر اتنا امید تو ہماری اور آپ کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامیابی ضرور فرمائے گا۔ میرے عزیز دوستو، اسی کے ساتھ میں آپ کو دوسرے عنوان پر میں لے جانا چاہتا ہوں، جبکہ ہماری زندگی
के, यानी ये घड़ी ये आज के इस तारीख की ये तारीख ये 2019 के इस वक्त तक आज हम और आप एक दूसरे को चेहरे को देख रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला इस घड़ी तक हमको और आपको दुनिया के इस वक्त तक हम तमाम को हयात के साथ रखा है। अल्लाह तबारक व तआला का लाखों लाखों शुक्र है। मेरे अजीज दोस्तों, इस वक्त से हम अपने अपने जिंदगी के एक एक लम्हात को गिनने के लिए तैयार हो जाएं कि कल सुबह से लेकर हमारी जिंदगी झूठ से कितना परहेज करेंगे, हम गीबत से कितना बचेंगे, हम रुसवाई से कितना बचेंगे, हम अपने चुगलखोरी से किस तरह बचेंगे, हम इंटरेस्ट और सूद से जिंदगी को किस तरह पाक करवाएंगे, अपने बच्चे के जबान में हलाल लुकमा किस तरह उठा कर देंगे, हम अपने कारोबार में हलाल रोजी किस तरह तलाश करके लाकर अपने कारोबार को बढ़ाएंगे, इस बारे में हमें और आपको फिक्र करने की जरूरत है। क्यों मेरे अजीज दोस्तों, हमें और आपको ये पता चल चुका है कि हम और आप जबकि मौत हमें तारी हो जाती है, हमारा जिस्म बिल्कुल ये मुर्दा की तरह पड़ा रहता है, ये हाथ कुछ काम कर नहीं सकता, ये जबान बोल नहीं सकते, ये आंख से देख नहीं सकते, ये दिमाग से सोच नहीं सकते, ये पैर हम हिला नहीं सकते। मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला आवाज देते हैं, मेरे बंदे तू तो मर गया, तेरा हाथ भी मर गया, तेरा आंख भी मर गया, तेरी जबान भी मर गई और तेरे आंखें भी मर गए, तेरे दिमाग भी मर गए, तेरे पैर भी मर गए, दुनिया वाले तुमको मुर्दार के नाम से पुकार रहे हैं। मेरे अजीजों, हमारा कितना भी अच्छा नाम हो, हम कितने बड़े आलिम हैं, कितने बड़े मुजाहिद हैं, कितने बड़े अल्लाह के नेक हस्ती हैं, हमको अल्लाह तबारक व तआला के वो तमाम बंदे बंदी ऐसा नहीं पुकारेंगे, बल्कि क्या कहेंगे, जब ही मौत तारी हो जाएगी इस लाश को दूसरे तरफ रख दो, क्या इस लाश को दूसरे तरफ रख दो और इसको नहला दो, लाश को नहला दो और इसके लिए जल्दी से तैयारी करो। मेरे अजीज दोस्तों, कोई ये मोहब्बत के साथ कहता है, आज तक कोई तारीख आप पाए हैं कि कोई मर्द मोमिन मर जाता है, कोई मोमिना औरत मर जाती है और उसके मोहब्बत वाले वारिसिन जितने दुनिया में रह जाते हैं वो कहते हैं, अरे ये तो मेरे अब्बे हैं, ये तो मुझे बहुत मोहब्बत से इन्होंने कमा कर हमें बड़ा किए हैं, इनको हम छोड़ेंगे नहीं या कब्र में जाने नहीं देंगे। या कोई बीवी कहती है कि मेरा शौहर जो मेरे गोद में सोने वाले, आज मैं इसको छोड़ूंगी नहीं, इसको साथ में रखूंगी मैं, वही नहीं कहती है। मेरे अजीज दोस्तों, इससे हमें और आपको ये बात पता चल जाती है कि ये दुनिया हमको छोड़ना है, तमाम को एक तरफ रखते हुए हमको आगे बढ़ना है। तो आगे बढ़ने से पहले अल्लाह तबारक व तआला आवाज देते हैं, मेरे बंदा और बंदी, तुम कहीं भी रहो, झोपड़ी में रहो, अमीर रहो, गरीब रहो, चाहे किसी सल्तनत के मालिक हो, चाहे तुम कितना सरमायादार हो, चाहे तुमको इज्जत से कितनी पुकारी जाती हो, लेकिन तुम हर हमेशा के लिए अपने दिल में हाथ लगा कर सोचना, ए अल्लाह हम किस तरफ जा रहे हैं। अगर तुम्हारा रुख कुरान के मुताबिक कहने के मुताबिक होगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे अजीज दोस्तों हमारा और आपका ठिकाना जो असल मकसद जो रखा है उसके लिए कामयाबी का जगह है। अल्लाह तबारक व तआला के कुरान आवाज दे रहा है, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة मेरे बंदे, काले गोरे मैंने तुमको बनाया था, मैंने तुमको गरीब बनाया था, किसी को अमीर बनाया था, किसी को मैं सल्तनत दिया था और किसी को मैंने इज्जत दी थी और किसी को मैं इतना इज्जत दिया कि दुनिया वालों उसको इज्जत से पुकारा करते थे। हम तुमको किसी तरह भी, मैं तुमको क्या कर रहे हो ये मैं नहीं देखा, लेकिन मैं सिर्फ देखता रहा मेरा बंदा और बंदी मुझे किस तरह याद कर रहे हैं और किस तरह पुकार रही है। कभी कभी वो हमारी माँ बहनों पर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, रात के तारीकी में वजू बनाती है, मुसल्ला अंधेरा घर में बिछाती है, अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपने सजदा रेज होकर अल्लाह से कहती है, मेरे मालिक तू ही दुनिया के अंदर भेजा, तू ही इज्जत दिया, तू ही सब कुछ दौलत दिया, ऐ मेरे मालिक तेरे सामने आज सजदा करके मैं हाथ उठाई, ऐ मेरे मालिक कल दुनिया के अंदर, आज दुनिया के अंदर मैं रहते हुए कभी भी मुझे जिल्लत से ना नवाज देना, ऐ अल्लाह कभी मुझे गुर्बत ना देना, कभी फकीरी के रास्ते पर ना उतार देना। अल्लाह तबारक व तआला उस बंदी की आवाज को जिस वक्त में दुनिया के सारे लोगों के दरवाजे बंद हो जाते हैं उस वक्त में वो बंदी आवाज लगाती है, ऐ मेरे
मालिक कायनात आज मैं तेरी फली फला बंदी हूँ। ऐ मेरे मालिक मेरे सामने कुछ भी नहीं है, मेरे सामने ऐसे कुछ आमाल नहीं है जो तेरे सामने मैं पेश करके कल मैं अपने ताकत के बल में जन्नत में दाखिल हो जाऊंगी। ऐ मेरे मालिक आज मैं तेरे सामने ही फरियाद करती हूँ, मेरे रब्बा आप मेरे साथ में मगफिरत का मामला करना, मेरे शौहर के साथ में मगफिरत का मामला करना। वो बंदी जबकि दुआ खत्म करके अपने हाथ को अपने चेहरा पे मलती है, अल्लाह तबारक व तआला के दिल रहम व करम से उछलता है। फरिश्ते को गवाह रखते हुए आवाज लगाते हैं, मेरे फरिश्ते दुनिया के सारे दरवाजे बंद हो गए, तमाम लोग तमाम जवान मर्दे मोमिन मर्दे मोमिना औरत सो रही है। आज मेरी इस बंदी को देख लो मुसल्ला बिछाकर, ना मुझे देखी है ना मेरे जन्नत को देखी है ना जहन्नम को देखी है, लेकिन मेरी मोहब्बत के खातिर आज मेरे जात पर ईमान रखते हुए अल्लज़ीना यूमिनूना बिलगैब अल्लाह को नहीं देखकर ईमान लाई, व युक़ीमूना सलाता नमाज कायम की, व युक़ीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून और मैंने जो कुछ भी दिया हूँ उसको मेरे रास्ते में खर्च करती है। आज वो कैसे रो रही है तू देख ले। फरिश्तों को गवाह रखते हुए अल्लाह तबारक व तआला उसका मग़फ़िरत का ऐलान करता है। मेरे अजीज दोस्तों मेरे भाइयों मेरे नौजवानों अल्लाह तबारक व तआला अपने कुरान के अंदर सूरा फातिहा से लेकर सूरा नास तक एक एक आयत पर हमारे जिंदगी को संवारने का रास्ता बता दिया है। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला का कुरान बताया फअम्मा मन तगा व आसर लहयात दुनिया फइनल जहीम हियल मावा, वो नादान दुनिया का वो इंसान वो नादान मर्द मोमिन वो नादान दुनिया की वो औरतें जिसने अपने दुनियावी जिंदगी को सबसे बड़ी जिंदगी समझी, जिसने अपने दुनियावी जिंदगी को सबसे बड़ा जिंदगी अपना जिंदगी का सरमाया समझा। अल्लाह तबारक व तआला इसी दुनिया के अंदर यानी साफ हमें और आपको बता दिया है कि उसका ठिकाना जहन्नम में होगा। और अल्लाह का वो नेक बंदा वो हस्ती जिसने दुनिया के अंदर ना गरीबी को देखा ना अमीरी को देखा ना अपनी इज्जत और शान को देखा बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत को दिल में उतार कर अपने जिंदगी के अपनी नफसानी चाहत को बिल्कुल पैर के नीचे रगोड़ कर अल्लाह तबारक व तआला की रिजामंदी के लिए अपने खुद तड़पता रहा, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नतुल फिरदौस में ठिकाना बनाया है। इंशाअल्लाह तआला हम और आप तड़पेंगे अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए तड़पेंगे। हाथ उठाकर बताएं कि आज से इंशाअल्लाह ताला हम और आप अल्लाह के लिए मर मिटेंगे, अल्लाह के फरमान के मुताबिक चलेंगे। मेरे अजीज दोस्तों ये दुनिया जो है चंद दिन के लिए है, इस दुनिया को हमें और आपको छोड़ना है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं दुनिया में रहने वालों आज तुम्हारे आंखों के सामने जो यानी मुर्दार हो जाता है जिसे मौत तारी हो जाती है जिसको तुम कब्रिस्तान में छोड़ कर आते हो तुम अपने खुद ब खुद सोच रहना ये मौत का सिलसिला जो है अल्लाह तबारक व तआला कयामत तक जारी और सारी रखा है। अल्लाह का कुरान ये इरशाद फरमाया है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसन व अमला। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाया मेरे बंदे मेरी बंदी दुनिया के गफलत में ना रहना, मौत और हयात को मैंने बनाया है, मैंने बनाया है और तुम्हें दुनिया की दुनिया में रहते हुए तुम्हें मौत की मजा चखना है। मेरे अजीज दोस्तों ये मौत जैसे हमें तारी हो रही है आज एक दूसरे हमसे जुदा होते जा रहे हैं, एक वक्त ऐसा आएगा एक एक वक्त ऐसा आएगा एक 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 मौत होते होते दुनिया के तमाम आपके अर्श कुर्सी को उठाने वाले फरिश्ते और हम चार बाकी रह गए और कोई बाकी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला आवाज देंगे ऐ अर्श के उठाने वाले फरिश्ते तुम्हें भी मौत आ जाए फल यमूत। अल्लाह तबारक व तआला के इस आवाज के साथ साथ में अर्श को उठाने वाले अल्लाह के वो तमाम फरिश्ते को भी मौत तारी हो जाएगी। मेरे अजीज दोस्तों अर्श कुर्सी के उठाने वाले फरिश्ते को भी मौत तारी हो गई, उसके बाद में अल्लाह तबारक व तआला आवाज देंगे और कौन है बाकी चार फरिश्ते आवाज देंगे जिब्राइल मीकाईल इसराफील अज़राइल। अल्लाह तबारक व तआला आवाज देंगे जिब्राइल मीकाईल फल यमूत
जिब्राइल मिकाइल को भी मौत तारी हो जाएगी और दो फरिश्ते बाकी रहेंगे, हजरत इस्राफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हजरत अज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, दो फरिश्ते बाकी रहेंगे। मेरे अजीज दोस्तों, इस्राफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह के हुक्म होंगे, अर्श कुर्सी के पाए पर जाकर चिपक जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला अज़राइल को मौत का हुक्म देंगे। अज़राइल आदम से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों का जान कब्ज तुमने किए हो, अब मैं तुमको हुक्म देता हूँ, अज़राइल फलयमूत। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अज़राइल अलैहिस्सलाम की मौत तारी हो जाएगी। दुनिया में और ऐसे कोई इंसान, ऐसे कोई फरिश्ते बाकी नहीं रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दुनिया बिल्कुल मौत तारी हो जाएगी। दुनिया के कोई एक ऐसे बात करने वाले मौजूद ना होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आवाज देंगे, अना कहार अना जुल जलाल वल इकराम, अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मैं एक ऐसे ताकत वाला खुदा हूँ, मैं ऐसे रब्बे जुल जलाल वल इकराम हूँ, मैं जैसे पहले ही से था मैं आखिर में भी हूँ, मैं अव्वल हूँ, मैं जाहिर हूँ, मैं बातिन हूँ, मैं तमाम चीजों पर कुदरत रखने वाला मैं अल्लाह हूँ। अब मेरा ये फैसला का दिन है, अल्लाह तबारक व ताला जमीन और आसमान को अपने हाथ पर इस तरह एक झटका देंगे। मेरे अजीजों दोस्तों, ये जमीन और आसमान आज हम जैसे देख रहे हैं, ये जमीन और आसमान को अल्लाह तबारक व ताला एक दो ऐसे झटका देंगे, ये बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला फिर हुक्म से अपने ये दुनिया को, फिर इस जमीन को, इस दुनिया के सारे नक्शो निगार को अल्लाह तबारक व ताला अपने हुक्म से इसको बेदार करवाएगा, जिंदा करवाएगा। तमाम दफनाने वाले यानी दफन होने वाले हर एक इंसान को, हर एक बच्चे जवान मर्दे मोमिन औरतें तमाम को अल्लाह तबारक व ताला अपने कुदरत के जरिए से उसके फिर जान देंगे, यानी उसके जिस्म को तैयार करके उसको फिर इसी तरह जवानी देंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको इस तरह जब जिंदा करेंगे, मेरे अजीज दोस्तों, हमारे जिस्म पर कोई कपड़ा ना होगा। हम कब्रिस्तान से जिस वक्त निकलेंगे हम नंगे हालत में होंगे, जबकि प्यारे आका महबूब खुदा प्यारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस को बयान कर रहे थे सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के सामने। मेरे सहाबा, आज तुम मक्का मदीने में नजर आ रहे हो, अल्लाह तबारक व तआला कल कयामत के मैदान में जिस वक्त तुमको यानी खड़ा करवाएगा, आज तुम्हारे जिस्म पर चादर है, आज तुम्हारे जिस्म पर कपड़ा है, कल कयामत के मैदान में अंबिया सालेहीन सिद्दीकीन शुहादा हर मर्द मोमिन काले गोरे अल्लाह के हाजिरी में होंगे, किसी के बदन पर कपड़ा नहीं होगा। प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी उम्मातुल मुमिनीन यानी अज़वाजे मुतहरात हमारी माओं में से वो माँ हजरत सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा प्यारे हबीब से पूछती है, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, आज तो हम एक दूसरे को नंगे हालत में देखने को बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन कल कयामत के मैदान में अल्लाह तबारक व ताला हमें जबकि नंगा उठाएगा तो उस वक्त हम कैसे अपने इज्जत को बचा सकेंगे, हम अपने सतर को कैसे छुपाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे महबूब फरमाते हैं, आयशा आज तो हम एक दूसरे के साथ में बैठ कर बात कर रहे हैं, लेकिन कल कयामत का मैदान ऐसा होगा, अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको जिस वक्त में जिंदा करेगा, अल्लाह तबारक व ताला का कुरान खोल कर देखो, अल्लाह तबारक व ताला का कुरान कह रहा है, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मी व अबी व साहिबती व बनी। ए आयशा, एक ऐसा दिन आएगा जिस दिन अंबिया मौजूद होंगे, सालेहीन मौजूद होंगे, शुहादा मौजूद होंगे, हर काले गोरे मौजूद होंगे, हर माँ बेटे मौजूद होंगे, बाप बेटी मौजूद होंगे, यार दोस्त दोस्त मौजूद होंगे, लेकिन ऐसे नफसी नफसी का आलम होगा, अल्लाह तबारक व ताला के वो तमाम मरहला वक्त में कोई किसी को देखने का मजाल नहीं होगा। ए
ایسا ایک گھڑی آنے والی ہے جس کو قیامت تاریخ یعنی جس کو قیامت بتایا گیا ہے۔ میرے عزیز دوستو اس قیامت کے ہولناک منظر سے اپنے زندگی کو سدھاریں۔ میرے عزیز دوستو ایک ایسا وقت ہمارے سامنے آنے والا ہے جس وقت کے آواز کو جب پیارے حبیب آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے درمیان میں سنا دیا کرتے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میرے عزیز دوستو ایسے بے ہوش تاریخ ہو جاتی، ان کو صحابہ کرام کو پھر کھڑا کیا جاتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایسے دیوانے بندے بندی گزرے ہیں اس دنیا کے اندر سے، ہمیں اور آپ کو اسی طرح بننا ہے۔ میرے عزیزو جس بات کو کہنے جا رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ پھر جس ٹائم میں سب کو زندہ کھڑا کروائے گا، کھڑا کروانے کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک کا حساب و کتاب دے گا، نامہ اعمال پیش کی جائیں گے، کرامن کاتبین کو بلایا جائے گا، کرامن نیکی پیش کریں گے، کاتبین ہمارے بدی کو پیش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ایسے حالت میں ہوں گے، اللہ آواز لگائے گا، ھذا یوم الفصل جمعناکم والاولین فان لکم کید فکیدون، یہ فیصلہ کا دن ہے، اے آدم سے لے کر قیامت تک آنے والے تمام لوگوں سے میں نے جو وعدہ کر رکھا تھا، میرا قرآن نے تم کو آواز دیا تھا، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى الْقَارِيَةُ مَا الْقَارِيَةُ، دنیا والے تم قرآن پڑھتے تھے قیامت کے بارے میں، تمہارے سامنے آیت گزرتی تھی، تم اس کے معنی مطلب کو سمجھ جا کرتے تھے لیکن اپنے زندگی کو سوارا نہیں کرتے تھے۔ آج یہ فیصلہ کا دن ہے، ھذا یوم الفصل جمعناکم والاولین فان لکم کید فکیدون، یہ فیصلہ کا دن ہے، میں تمہارا اللہ ہوں، ہر نیکیوں کا فیصلہ لینے والا، ہر بدیوں کا فیصلہ لینے والا، ترازو قریب کر دی جائیں گے، حوض کوثر کو قریب کر دیا جائے گا، پل صراط کا میدان یعنی اس وقت میں ایسے حالت میں ہوں گے کہ تمام پریشان حالت میں ہوں گے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ ایک ایک انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آیا ہے اللہ کے جو مخصوص بندے مخصوص بندی ہوں گی وہ بھی نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے۔ میرے عزیز و دوستو ایسے ہولناک منظر سے ہمیں اور آپ کو یعنی بچنا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو بتا دیا، میرے بندے میری بندی بچنے کا ایک ہی راستہ ہے، اپنے زندگی کو پاک کر لو، اپنے زندگی کو میرے پیارے محبوب کے نورانی طریقہ ان کا جو چھوڑا ہوا اس کو اپنے زندگی میں اتار لو، اللہ تبارک و تعالی تمہیں کامیاب کرنے والا۔ میرے عزیز و دوستو میرے بھائیوں میرے نوجوان ساتھیوں، آج میرے پردے نشین ماں اور بہنیں، اب ہمیں اور آپ کو اس آخرت کی تیاری کے لیے، اس قیامت کے دن کے لیے ابھی سے اسی وقت سے اسی دم سے ہمیں اور آپ کو تیاری لینا ضروری ہے، کیونکہ ہمیں اور آپ کو اس بات پر علم نہیں ہے کہ ہم دنیا میں کس وقت احساس کا ڈورا ہماری اور آپ کے ختم ہو جائیں گے، ہم اور آپ بتا نہیں سکتے۔ اس لیے میرے بھائیوں میرے دوستو میرے بزرگوں، ہمیں اور آپ کو ہر ہمتن کے لیے، ہمیں اور آپ کو ہر ہمیشہ کے لیے یہ کوشش کرنا ضروری ہے، ہمارے زندگی کے اندر کوئی ناپاک گندگی حرکت ہمارے ہاتھوں سے نہ ہو، ہماری آنکھوں سے نہ ہو، ہمارے دل و دماغ سے نہ ہو، ہماری زندگی نیک و کاروں کے ساتھ میں گزرے، ہمارے بچے نیک کار بنے، ہماری بیوی نیک صالحہ بنے، ہمارے سوسائٹی نیک بنے، ہمارا یہ پروگرام جو ہے اس پروگرام سے ہم دنیا کے کونے کونے تک یہ پیغام پہنچا دیں، اے دنیا میں بسنے والوں انسانوں، اگر تمہیں دنیا کے لیے چند دین میں رہنا ہے تو اللہ کے لیے تم مرو مٹو، اللہ کے لیے تم مرو مٹو، کیوں تمہارا اللہ انتظار کر رہا ہے۔ میرا بندہ بندی دنیا کے اندر تم کسی حالت پر بھی رہو، میں دیکھنے والا نہیں ہوں لیکن میں تمہیں دیکھوں گا ایسے اعمال کے ساتھ میں جس اعمال کا میں نے 1,24,000 نبیوں کو بھیج کر میں تم کو تعلیم دیا۔ اللہ کے پیارے رسول کے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک صحابہ پوچھتے ہیں آ کر، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، حیات زندگی میں آپ کے ساتھ میں رہتے ہوئے تمام کام کیے، تمام نیکیوں کے کام کی طرف آگے بڑھا ہے، لیکن اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد جب ہم قبر میں پہنچ جائیں گے، قبر میں پہنچنے کے بعد میں اس عذاب قبر سے ہم کس طرح بچ سکیں گے، یا قبر کے اندر جنت الفردوس کا خوشنما وہ ہوائیں وہ نعمتیں کیسے ہم اس کو اپنے دل سے اپناتے رہیں گے۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی
صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه صدقه جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. اے دنیا کے بھولے بھٹکے بندے، اے بندی اللہ کے، سن لو، اس دنیا کے اندر سے جب ہم اور آپ چل جائیں گے ہمارا اعمال کا دروازہ بند ہو جائے گا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب فرمائے ہیں تین کام ایک ایسا ہے، تین کام اگر آپ ہم کر کے جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قبر میں ہمیں آرام کی زندگی عطا فرمائے گا، پھر قبر کی زندگی کے بعد سے ہمیں آخرت والی جو زندگی دے گا، ایسے زندگی کے اندر ہماری اور آپ کی کامیابی ہے. میرے عزیز دوستو، تین کام کیا ہے؟ اس تین کام کا میں تفصیلی بات کر کے میں اپنے کلام کو ختم کروں گا انشاءاللہ تعالی. آپ حضرات جن کی محبت سے کافی دور سے کافی وقت کو گزارتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، ہمارے حضرت والا اب آنے والے ہیں، زیادہ دیر نہیں ہے، زیادہ تاخیر نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی ہم تمام حضرات کچھ ضروری باتیں سماعت فرما لیں. یہ جو درمیان میں راستہ ہے، ابھی قاری صاحب آنے والے ہیں، آپ تمام اس کو کلیئر فرما دیں، اور جب قاری صاحب آ کر اسٹیج میں بیٹھ جائیں تو پورے راستے کو فل اپ کر کے آپ بیٹھ جائیں، پھر جب اتر کے جانے کا ٹائم ہوگا آپ ذرا کلیئر فرما دیں. اور جو حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے مجمع بہت بڑا ہے، پیچھے بہت سارے لوگ ہیں، تھوڑا سا آگے کی طرف سٹ کر بیٹھ جائیں تو پیچھے والوں کو تھوڑا موقع ملے. ہماری اس قربانی اور مجاہدہ کو اللہ تبارک و تعالی دنیاوی اور اخروی دونوں زندگی کے اندر کامیابی عطا فرمائے. میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، جس تین کام کی یعنی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تین حکم کی میں یعنی تفصیلی بات کرنے کے لیے جا رہا تھا، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے اے دنیا میں رہنے والوں، انسانوں، اللہ کے ذات پر ایمان رکھنے والوں، مجھے سچے نبی مان کر میرے طریقے پر چلنے والوں، اب تمہیں میں تین کام کا میں وصیت یعنی حکم دیتا ہوں، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے آپ کرو گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یعنی کل قیامت کے میدان میں رسوائی سے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچا لیں گے، اور عذاب قبر سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے روح کو، آپ کے عطا کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر اعتبار سے چین عطا فرمائے گا. وہ کام کیا ہے؟ تین کام ہمیں اور آپ کو جاننا ہے. الا من ثلاثۃ صدقۃ جاریہ. وہ تین کام میں سے پہلی کام جو ہے وہ صدقہ جاریہ ہے، یعنی اللہ کے لیے ہم راستے کے کونے میں یا راستے کے سڑک کے یعنی ایک کنارے میں یا مسجد کے سامنے ہو یا اور بازار کے درمیان میں ہو، میرے عزیز دوستو سہولت کے اعتبار سے کوئی درخت لگا دیے یا یعنی یا ٹیوب ویل گاڑ دیے یا کوئی بیواؤں کا گھر بنوا دیے یا اللہ کے مسجد تیار کروا دیے یا جہاں مہمان رسول قرآن و حدیث پڑھتے ہیں ہم وہاں کے لیے کچھ ہم ایسے نیک کام کروا دیے، یہ صدقہ جاریہ میں شمار ہے. میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الا من ثلاثۃ صدقۃ جاریہ. تین کاموں میں سے پہلے کام ہے وہ ہے صدقہ جاریہ. دوسری کام اللہ کے پیارے محبوب کا جو فرمان تھا او علم ينتفع به، دنیا کے اندر مرد ہو یا عورت ہو، دینی علم کا یا دنیاوی علم کا ایسا اپنے زندگی کے اندر علم سیکھے پھر دنیا والوں کو سکھا کر ہم تعلیم دے کر گئے. اس سیکھنا اور سکھانے کا سلسلہ جب تک جاری رہے گا میرے عزیز دوستو، سکھانے والے کے یعنی قبر مبارک پر اللہ تبارک و تعالی اس کا ثواب پہنچاتے رہیں گے. تیسرے کام ہے او ولد صالح یدعو لہ، یا ایک دنیا کے اندر ایک ایسا نیک لڑکا لڑکی چھوڑ کر جاؤ، دنیا کے اپنے وارثین میں سے لڑکا لڑکی کو نیک بنا کر چھوڑ کر جاؤ. اللہ تبارک و تعالی کا وہ بندہ بندی جب گزر جائے، اس کا نیک لڑکا لڑکی جب ان ماں باپ کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے فریاد کرے، اپنے ہاتھ کو اٹھا کر یا مغفرت کا دعا کرے، اے اللہ میرے والدین چلے گئے ہیں، ان تمام والدین کو اے اللہ تو جنت کا اعلیٰ مقام عطا فرما، اے اللہ تو ان کی مغفرت عطا فرما دے، اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ میرے عزیز دوستو ایسے اولادوں کی دعا کے سمراٹ، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے اولادوں کی دعاؤں کے بدلے ان ماں باپ کا درجہ
درجات کو بلند فرما دیتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اب چند منٹ کے بعد ہمارے حضرت یہاں پر تشریف فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آپ حضرات بڑی محبت کے ساتھ میں، مجلس کو بالکل جمجماہٹ کے ساتھ میں آپ حضرات یہاں پر تشریف فرما ہے۔ اللہ رب العزت آپ لوگوں کی اس قربانی اور مجاہدہ کو ثواب دارین کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی دنیا اور اخروی زندگی کے اندر کامیابی عطا فرمائے۔ تمام مل کر کہیں آمین۔ میرے عزیز و میرے بھائیو، مجھے سے ناچیز کی زبان سے اللہ تبارک و تعالی قرآن و حدیث کی روح سے جو تمام بھی باتیں نکالے ہیں، اللہ تبارک و تعالی پہلے ہمیں عمل کی توفیق دے، پھر آپ کو عمل کی توفیق دے دے، پھر یہ محبت کی زندگی جب تک اللہ تبارک و تعالی آپ کی اور ہماری یہ حیات کو باقی رکھے، اللہ تبارک و تعالی اسی محبت کے ساتھ میں دنیا کے اندر ہماری اور آپ کی زندگی کو گزار لے۔ اللہ رب العزت ہمارے اس کہنے سے اور سنانے سے یا سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت ہی اچھے انداز میں حضرت مولانا نے ہم تمام کو اپنی ملفوظات سے نواز